السلام علیکم۔ سینے کا انفیکشن، علامات، علاج اور حفاظتی تدابیر۔ موسم سرما میں جہاں ایک طرف تو کرونا وائرس اپنے پنجے گاڑے ہوئے ہیں، وہیں مختلف موسمی بیماریاں اور انفیکشن بھی مختلف افراد کو اپنا شکار بنا سکتے ہیں۔ موسم سرما میں لاحق ہو جانے والے سینے کے انفیکشن کے بارے میں حفاظتی گائیڈ لائنز، اس کے علامات، علاج اور احتیاطی تدابیر کے بارے میں بتایا جا رہا ہے۔ سینے کا انفیکشن کیا ہے؟ نزلہ یا زکام کے بعد سینے کا انفیکشن نہایت عام ہوتا ہے، اگرچہ یہ زیادہ تر معمولی نوعیت کے ہوتے ہیں اور خود بخود ٹھیک ہو جاتے ہیں، لیکن بعض اوقات تشویشناک یہاں تک کہ جان لیوا بھی ثابت ہو سکتے ہیں۔ سینے کے انفیکشن کی علامات۔ سینے کے انفیکشن کے بنیادی علامات کچھ ایسے ہو سکتی ہیں: مستقل کھانسی، کھانسی کے ساتھ زرد یا سبز بلغم کا آنا یا کھانسی کے ساتھ خون آنا، سانس کا پھولنا یا تیز اور پھولے ہوئے سانس آنا، سانس میں خرخراہٹ، بخار، دل کی تیز دھڑکن، سینے میں درد یا تناؤ، سر درد، تھکاوٹ، پسینہ آنا، بھوک نہ لگنا، جوڑوں اور جسم کے مختلف حصوں میں درد ہونا۔ سینے کے انفیکشن کے علامات میں شامل ہیں۔ سینے کا انفیکشن کیسے ہوتا ہے؟ سینے کا انفیکشن پیپڑوں یا سانس کی نالی کا انفیکشن ہوتا ہے۔ اس میں حلق کی سوجن اور نمونیا سامنے آ سکتا ہے۔ حلق کی سوجن کی زیادہ تر بیماریاں وائرس کے سبب ہوتی ہیں، جبکہ نمونیا بیکٹیریا کی وجہ سے ہوتا ہے۔ یہ انفیکشن عام طور پر اس وقت پھیلتے ہیں جب کوئی متاثرہ شخص کانس دے یا چینک دے۔ اسی ذریعے سے فلوئڈ کے چھوٹے چھوٹے ذرات جن میں وائرس یا جراثیم موجود ہوتے ہیں ہوا میں پھیل جاتے ہیں اور وہاں پر موجود دوسرے لوگ انہیں سانس کے ذریعے اپنے اندر لے جاتے ہیں۔ اگر آپ اپنے ہاتھ کے اندر کسی چیز یا کسی سطح پر چینک ماریں اور کوئی دوسرا شخص آپ سے ہاتھ ملائے یا اپنے منہ یا ناک کو ہاتھ لگانے سے قبل ان سطحوں کو چھو لے اور کوئی دوسرا شخص آپ سے ہاتھ ملائے یا اپنے منہ یا ناک کو ہاتھ لگانے سے قبل ان سطحوں کو چھو لے تو انفیکشن پھیل سکتے ہیں۔ چند مخصوص افراد کو سینے کے تشویشناک انفیکشن سے دوچار ہونے کے خطرے کا سامنا ہوتا ہے، مثلاً شیرخوار اور بہت ہی کم عمر بچے، نشوونما کے مسائل سے دوچار بچے، وہ افراد جن کا وزن بہت زیادہ ہوتا ہے، بڑے عمر کے افراد، حاملہ خواتین، سگریٹ نوشی کے عادی افراد، وہ لوگ جن کی طویل مدت کی بیماریوں کا سامنا ہوتا ہے، وہ لوگ جن کا مدافعتی نظام کمزور ہو، کسی حالیہ بیماری کی وجہ سے، کسی پیمنکاری، زیادہ اسٹیرائڈز والی خوراک یا کیموتھراپی سے گزرنے والا شخص بھی اس کا آسانی سے شکار ہو سکتا ہے۔ کیا گھر پر علاج کرنا ممکن ہے؟ سینے کی بہت سے انفیکشن تشویشناک نہیں ہوتی اور چند دنوں یا ہفتوں میں ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ مریض کو عموماً ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت پیش نہیں آتی، بشرطیہ یہ کہ علامات تشویشناک نہ ہوں۔ گھر پر رہتے ہوئے اس اقدامات پر عمل کریں۔ زیادہ سے زیادہ آرام کریں۔ جسم میں پانی کا ضیاع روکنے کے لیے فلوئڈ کا زیادہ مقدار استعمال کریں تاکہ پیپڑوں میں موجود بلغم پتلا ہو کر آسانی کے ساتھ کھانسی کے ذریعے باہر نکل آ سکے۔ درد میں افاقہ کرنے والی ادویات لیں۔ متواتر کھانسی کے سبب پیدا ہونے والی گلے کے سوزش میں افاقہ حاصل کرنے کے لیے شہد اور لیموں کا گرم مشروب نوش کریں۔ سانس لینا آسان بنانے کے لیے سوتے ہوئے اضافی تکیوں کے ذریعے سر اونچا رکھیے۔ سگریٹ نوشی ترک کریں۔ کھانسی کی دوائی سے اجتناب کریں کیونکہ اس کی افادیت کا معمولی سا ثبوت ملا ہے۔ کھانسی تیزی کے ساتھ پیپڑوں کے بلغم سے چھٹکارا حاصل کر کے انفیکشن صاف کرنے میں مدد دیتی ہے۔ اینٹی بائیوٹک سینے کی کئی طرح کے انفیکشن میں تجویز نہیں کیا جاتا کیونکہ یہ ایسی صورت میں کام کرتے ہیں جب انفیکشن وائرس کے بجائے جراثیموں کی وجہ سے پیدا ہوا ہو۔ ڈاکٹر صرف اس وقت اینٹی بائیوٹک تجویز کریں گے جب ان کے خیال میں مریض کو نمونیا یا پیچیدگی کا سامنا ہوگا، مثلاً پیپڑوں کے ارد گرد فلوئڈ کا جمع ہونا۔ ڈاکٹر کے پاس کب جائے؟ ڈاکٹر کے پاس صرف ان صورتوں میں جائے: مریض بہت زیادہ بیماری محسوس کرے اور علامات شدید نوعیت کے ہو، علامات میں بہتری نہ آئے، سینے میں درد یا سانس لینے میں دشواری ہو، کھانسی کے ساتھ خون یا بلغم میں خون آنا، جلد یا ہونٹ نیلے پڑ جانا۔ علاوہ ازیں اگر مریض حاملہ ہو، 56 سال یا اس سے زیادہ عمر کا ہو، مریض کا وزن زیادہ ہو، مریض 5 سال سے کم عمر کی ہو،
مدافعتی نظام کمزور ہو یا مریض طویل مدت کی بیماری کا شکار ہو تو اسی صورت میں ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے۔ ڈاکٹر اسٹیتھوسکوپ کے ذریعے سینے کی آواز سن کر بیماری کی تشخیص کرے گا، جبکہ چھاتی کا ایکس رے، سانس کی ٹیسٹ اور بلغم یا خون کا ٹیسٹ کروانے کا بھی کہہ سکتا ہے۔ سینے کے انفیکشن کے ان طریقوں سے روک تھام کیا جا سکتا ہے۔ سگریٹ نوشی ترک کرے۔ سگریٹ نوشی انفیکشن کے خلاف پھیپھڑوں کی قوت مدافعت کو کمزور کرتی ہے۔ کھانستے اور چینگتے ہوئے منہ ڈھانپیں۔ متوازن غذاؤں کا استعمال کریں۔ ویکسینیشن۔ اگر مریض کو سینے کے انفیکشن کا شدید خطرہ لاحق ہے تو ڈاکٹر نزلے اور نمونیا کے انفیکشن کے خلاف ویکسین لگوانے کی تجویز دے سکتا ہے۔ یہ ویکسین مستقبل میں سینے کے انفیکشن کا امکانات کم کر سکتی ہیں۔ عام طور پر نزلے اور نمونیا کی ویکسینیشن تجویز کی جاتی ہے۔ شیرخوار اور بہت کم عمر بچے، حاملہ خواتین، 56 سال یا اس سے زیادہ عمر کے افراد، طویل عرصے سے بیمار یا کمزور مدافعتی نظام کے حامل افراد کو ویکسینیشن کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو ان طریقوں سے آپ چیسٹ انفیکشن کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ یہ تھی ہماری آج کی انفارمیشن پر مبنی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو۔ ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے شیئر کریں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینک یو فار واچنگ۔